रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट सैयद यज़दान बुखारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लीगल एनालिसिस। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा नज़रसानी केस में बेंच तश्कील के मामले पर फ़ैसला सुना दिया, जिसकी तफसीलात जानते हैं हम एडवोकेट अब्दुल गफ़ार से। ये जो मामला था काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का, ये आपको याद है एक सदारती रेफरेंस फ़ाइल किया गया था सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में, और वो सदारती जो रेफरेंस था वो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में पेंडिंग था। एक शो काज जारी किया जाता है, शो काज का जवाब आ जाता है, उसके बाद एक पिटीशन फ़ाइल की जाती है। वो पिटीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फ़ाइल करते हुए ये कहा जाता है कि जो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल है वो इस मामले को, और सुप्रीम कोर्ट में जब ये पिटीशन चली जाती है, सुप्रीम कोर्ट में ये कहा जाता है कि सदारती रेफरेंस बदनीयती की बुनियाद पर फ़ाइल किया गया है। सदारती रेफरेंस इसलिए फ़ाइल किया गया है कि काजी फ़ैज़ ईसा साहब फरमाते हैं अपनी उस पिटीशन में कि जो फैज़ाबाद धरना केस की जजमेंट मैंने तहरीर की थी और मैंने इदारों के ख़िलाफ़ जो उनके ख़िलाफ़ लिखा था, उस बुनियाद पर ये मेरे ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है। और इसमें वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के बारे में भी बहुत कुछ लिखा गया, फिर शहज़ाद अकबर, फिर फ़रोग़ नसीम, फिर जो एसेट रिकवरी यूनिट है उसके हवाले से बड़ी डिस्कशन हुई। खैर, ये मामला चलते चलते 10 रुकनी बेंच बन जाता है। चीफ जो काजी फ़ैज़ ईसा साहब की दरख्वास्तें हैं उनके ऊपर जो पिटीशन थी, बहरहाल ये सारा मामला आप जानते हैं। 10 रुकनी बेंच ने फ़ैसला दिया और वो था 7 और 3 का फ़ैसला था। 7 जो ऑनरेबल जजेस थे उनका ये कहना था कि ये मामला भेजा जाए एफ़बीआर को, और एफ़बीआर इस मामले को देखेगा कि आया ये मामला अब क्या जो है वो किसी तरफ जाएगा या नहीं जाएगा, क्या इनके ख़िलाफ़ जो एलिगेशंस हैं वो दुरुस्त हैं या गलत हैं। पहले उसको इंक्वायर कर लिया जाए, तहकीकात कर ली जाए, और तहकीक होने के बाद फिर ये मामला चला जाएगा सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में, और नए सिरे से सुप्रीम जुडिशल कौंसिल फिर कार्रवाई करेगा चीफ जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा साहब के ख़िलाफ़। एक बात आप याद रखें, जब ये बेंच बना था और जब ये मामला शुरू हुआ था तो काजी फ़ैज़ ईसा साहब ने चीफ जस्टिस गुलजार पर इख्तलाफ किया था और ये एतराज़ उठाया था कि वो उस सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के मेंबर थे जिसने शो काज जारी किया था, तो वो अब मेरे ख़िलाफ़ या मेरी पिटीशन में कैसे बैठ सकते हैं, और इस बात पर एतराज़ उठाया गया था। और चीफ जस्टिस साहब भी बेंच से अलहदा हो गए थे। जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब के बारे में ये एतराज़ उठाया गया था कि अगर मैं चीफ जस्टिस नहीं बनता तो ये चीफ जस्टिस की लाइन में आ जाएंगे और ये जो इस मामले में फिर बायस्ड हो जाएंगे, और क्योंकि ये बायस्ड हैं इसलिए इनको भी इस केस में नहीं बैठना चाहिए। जी, काजी फ़ैज़ ईसा साहब ने अपनी मर्ज़ी से ये 10 रुकनी बेंच बनाया था जो जस्टिस सुमरता बंदयाल साहब की सरबराही में था। एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि अब जो मामला आया है वज़ीर आज़म के तरक्याती जो फ़ंड्स का मामला है, उन पर जो काजी फ़ैज़ ईसा साहब ने एक नोट दिया है। काजी फ़ैज़ ईसा साहब का ये फरमाना कि मुझे जो चीफ जस्टिस साहब ने मना किया है कि वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ जो केसेस हों उस पर आप ना बैठें क्योंकि आप गैर जानिबदार नहीं रहते, आपने उनके ख़िलाफ़ केस किया हुआ है। तो इस पर उन्होंने कहा कि ये जज ने देखना है कि वो जानिबदार है या नहीं है, ये जज ने ख़ुद देखना है। और इसके ऊपर एतज़ाज़ हसन साहब भी बोल चुके हैं कि हमारी जो नज़ायर हैं अदालती वो ये ज़रूर कहते हैं कि ये जज ने फ़ैसला करना है, वो ख़ुद फ़ैसला करेगा कि मैं इसमें जानिबदार हूँ या नहीं हूँ। वो चाहेगा तो ख़ुद अलग हो जाएगा, नहीं चाहेगा तो उसको कोई कह नहीं सकता। इस फ़ैसले का और जस्टिस कार्नीलियस का जो हवाला दिया था अपने उस नोट में, इख्तिलाफी नोट में काजी फ़ैज़ ईसा साहब ने, उसमें यह कहा गया था कि चीफ जस्टिस साहब के पास ये इख्तियार नहीं था कि वो इस सारे मामले को सुनते। अब अगर काजी फ़ैज़ ईसा साहब की इस बात को तस्लीम कर लेते हैं कि ये जज ने ख़ुद देखना होता है कि वो जानिबदार है या नहीं है, तो फिर काजी फ़ैज़ ईसा साहब ने चीफ जस्टिस गुलजार पर क्यों एतराज़ उठाया था, फिर काजी फ़ैज़ ईसा साहब ने जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब पर क्यों एतराज़ उठाया था, क्योंकि ये तो चीफ साहब ने या एजाज़ुल एहसन साहब ने देखना था कि आया वो इम्पार्शियल हैं या नहीं हैं। तो फिर वो ख़ुद अपनी ही बातों में, जब आप पिटिशनर हैं तो आप कुछ और बोल रहे हैं, जब आप बतौर जज हैं तो आप किसी और कानून का हवाला दे रहे हैं। तो ये जो मामला था, खैर इस पर जो 10 रुकनी बेंच था वो 7 और 3 से फ़ैसला आ जाता है। जब वो फ़ैसला आ गया तो जस्टिस मकबूल बाकर साहब, जस्टिस यहया अफरीदी साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, इन 3 जो ऑनरेबल बेंच था, जो 3 ऑनरेबल जजेस थे, इनका ये कहना था कि जस्टिस मकबूल बाकर साहब और जस्टिस जो हैं मंसूर अली शाह साहब, वो कहते थे कि पिटीशन मंजूर कर ली जाए लेकिन ये मामला एफ़बीआर को ना भिजवाया जाए।
جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ پٹیشن از خود قابل سماعت نہیں ہے کیونکہ یہ سپریم جوڈیشل کونسل کی پروسیڈنگز کو چیلنج کیا گیا ہے، اور آرٹیکل جو 209 ہے یا پھر اس کے بعد 211 ہے وہ اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ سپریم جوڈیشل کونسل کی جو پروسیڈنگز ہیں یا اس کا فیصلہ اس کو چیلنج کیا جا سکے۔ اور جب جو پٹیشنر ہے اس نے شو کاز کا جواب بھی جمع کروا دیا تو اس کا مطلب ہے کہ جو اس کے خلاف ایلیگیشنز تھے اس نے اس کا جواب دے دیا، تو اب کیس چلے گا، اب وہ فیصلہ کریں گے کہ آیا یہ درست ہے یا غلط ہے۔ خیر، یہ 3 ججز نے ان 7 ججز سے اختلاف کیا۔ اب یہ معاملہ چلا جاتا ہے ایف بی آر میں۔ ایف بی آر میں یہ معاملہ اس لیے گیا تھا کہ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب سے غلطی یہ ہوئی تھی قانونی، ایک تو اپنی وائف کو وہ سامنے لے آئے تھے اور ان کی وائف نے عدالت میں جو تقریر کی تھی وہ تقریر ان کے گلے پڑ گئی۔ دوسری طرف قاضی فیاض عیسیٰ صاحب خود روسٹر پر کھڑے ہو کر انہوں نے بحث شروع کر دی تھی، بطور وکیل انہوں نے اپنے حوالے سے بحث شروع کی تھی اور جذباتی ہو گئے تھے۔ ان کے جذباتی ہونے سے اور ان کی وائف نے جو عدالت میں جو باتیں کی تھی جو نہیں کرنی چاہیے تھی اور ان کے وکلاء نے بہت منع کیا تھا، اور ان کی جو وکلا ٹیم ہے وہ ساری اس بات کے خلاف تھی کہ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب خود بولے یا ان کی وائف بولے، تو جب یہ سارا معاملہ چلا تو معاملہ تو پھر ایف بی آر کو جانا تھا، کیونکہ یہ اس بات کو تسلیم کر چکے تھے کہ انہوں نے جائیدادیں تو بنائی ہیں، اب وہ کیسے بنی ہیں، کہاں سے پیسے آئے ہیں، کون سی پراپرٹی بیچی گئی، کون سی خریدی گئی، یہ ڈیٹیلز تو دینی تھی۔ جب یہ معاملہ ایف بی آر میں چلا گیا، جس دن یہ معاملہ ایف بی آر کو 7 رکنی بینچ نے بھیجا تھا، اس دن قاضی فیاض عیسیٰ صاحب اور ان کے چاہنے والے جو بار کونسلز تھی اور باقی، انہوں نے اس کو جمہوریت کی اور عدلیہ کی اور انصاف کی فتح کا دن گردانتے ہوئے مٹھائیاں تقسیم کی، اور بڑا جو خوشی منائی گئی کہ ریفرنس خارج ہو گیا ہے اور قاضی فیاض عیسیٰ صاحب سرخرو ہو گئے ہیں۔ جب اس فیصلے کو پڑھا تو سمجھ یہ آئی کہ یہ معاملہ تو پھر گول ہو گیا، اور یہ معاملہ وہاں سے ایف بی آر سے ہو کے جو لیکوناز رہ گئے تھے، جو ٹیکنیکل چیزیں رہ گئی تھی، وہ اب ٹھیک کر کے دوبارہ ایف بی آر تحقیق کر کے سپریم جوڈیشل کونسل میں بھجوا دے گا۔ سپریم جوڈیشل کونسل کو جو ہیڈ کرتے ہیں اس وقت چیف جسٹس گلزار، وہ اس معاملے کو خود دیکھیں گے، اور اگر وہ چاہیں گے تو وہ جو سو موٹو یا از خود نوٹس لیتے ہوئے سپریم جوڈیشل کونسل کارروائی شروع کر دے گا، ان کے خلاف جو ریفرنس ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ جب یہ معاملہ دیکھا تو پھر جلد بازی کیا کی انہوں نے اس معاملے میں، جو سارا معاملہ تھا اس میں انہوں نے جلد بازی یہ کی کہ انہوں نے فیصلہ چیلنج کر دیا، اور کہتے ہیں اپنی جو ریویو پٹیشن تھی کہ یہ جو 7 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اب انہوں نے کیونکہ چیلنج 7 رکنی بینچ کے نوٹ کو کیا تھا یا ان کے فیصلے کو کیا تھا، تو بینچ بھی 7 رکنی تھا، ریویو ہمیشہ وہی ججز سنتے ہیں۔ اس میں جسٹس فیصل عرب صاحب ریٹائر ہو گئے اور یہ 6 رکنی بینچ بن گیا۔ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں جسٹس مظہر عالم خیل صاحب تھے، جسٹس سجاد علی شاہ صاحب تھے، جسٹس منیب اختر صاحب تھے اور جسٹس قاضی محمد امین صاحب۔ یہ 6 رکنی بینچ تھا۔ 6 رکنی بینچ میں پھر درخواست دے دی قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے کہ وہ 3 ججز نہیں ہیں، جو آپ کو پتہ ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس مقبول باقر صاحب، وہ بڑا جو ہے وہ سوال بھی کرتے تھے فروغ نسیم صاحب سے اور یہ ساری چیزیں، تو اب اس پر انہوں نے درخواست دے دی کہ بینچ بنایا جائے۔ اس پر 10 دسمبر 2020 کو فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا جو آج سنایا گیا ہے، اور جس میں یہ کہا گیا ہے کہ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کیا جو یہ اعتراض تھا کہ یہ فیصلہ یہ بینچ یہ بننا چاہیے یا نہیں بننا چاہیے، اس میں ایک تو پناما پیپرز کو ڈسکس کیا گیا ہے کہ پناما پیپرز میں 5 رکنی بینچ تھا اور جو فیصلہ آیا تھا وہ 3/2 تھا۔ 3 ججز کا یہ تھا کہ جے آئی ٹی بنائی جائے، 2 ججز کا تھا کہ ان کو فی الفور نااہل ڈکلیئر کیا جائے۔ تو وہ 3 ججز کا جو فیصلہ تھا پھر جو ریویو کیا گیا وہ ان 3 ججز نے سنا تھا، تو وہ 5 رکنی بینچ نہیں تھا۔ تو یہ کہا گیا کہ اب کیونکہ یہ چیف جسٹس کے پاس اختیار ہے، چیف جسٹس دیکھے گا کہ آیا یہ جو بینچ بنانا ہے یہ فل بینچ بنانا ہے یا یہی 6 رکنی بینچ رہے گا، اس کا اختیار صرف چیف جسٹس کے پاس ہے، جس پر کچھ دن پہلے جو وزیر اعظم کے اختیارات ہیں فنڈز جاری کرنے کے، اس کیس میں قاضی فیاض عیسیٰ صاحب اس کو چیلنج کر چکے ہیں اور اس پر جو ہے وہ اپنا ایک پوائنٹ آف ویو دے چکے ہیں کہ چیف جسٹس کا یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ جب چاہیں جیسے چاہیں بینچ بنا دیں، جس کو بٹھا دیں جس کو نکال دیں۔ ان کے اختلافی نوٹ کے خلاف 5 جو آنریبل ججز ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے سینئر جو ججز ہیں، انہوں نے آج جو چیف جسٹس صاحب کا وہ عمل تھا اس کو انڈورس کر دیا، اور ان کا یہ کہنا ہے
کہ بینچ بنانا چیف جسٹس صاحب کے پاس ہی اس کا اختیار ہے اور کوئی اور نہیں بنا سکتا۔ جو چھٹے جج تھے جسٹس جو منظور ملک صاحب، وہ جسٹس منظور ملک صاحب نے اختلافی نوٹ دینا ہے اور ابھی وہ تحریر کرنا ہے۔ آیا وہ اختلافی نوٹ، اب آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ جیسے قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے یہ فرمایا تھا کہ میرے جو نوٹ کے بغیر یا ہمارے سگنیچرز کے بغیر کیسے یہ فیصلہ جو وزیر اعظم کے اختیارات والے وہ کیسے جاری ہو سکتا ہے، تو ابھی جسٹس منظور ملک صاحب نے اپنا نوٹ دینا ہے، لیکن وہ 5 رکنی جو فیصلہ ہے وہ سامنے آ گیا ہے اور وہ ابھی اس کی تفصیلات تو نہیں آئیں، لیکن وہ فیصلہ سامنے آ گیا اور وہ میڈیا کے پاس ہے۔ تو اب یہ فیصلہ کرنا ہے چیف جسٹس صاحب نے۔ چیف جسٹس صاحب چاہیں گے تو حکم جاری کریں گے کہ یہی 6 رکنی بینچ اس پر کام کرے گا، اگر وہ چاہیں گے تو وہ یہ فرما دیں گے کہ یہ 6 رکنی بینچ نہیں بلکہ وہ 9 رکنی بینچ بنا دیں، جو 3 ججز پہلے تھے ان کو بھی شامل کر کے ریویو پیٹیشنز کے اوپر سماعت شروع ہو جائے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ جب تک چیف جسٹس گلزار صاحب جو سپریم جوڈیشل کونسل کے ہیڈ ہیں، چیئرمین ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے، تب تک قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کی یہ کوشش ہوگی کہ وہ اس معاملے کو پینڈنگ کروائیں، وہ اس معاملے کو لنگر آن کریں، اور پھر ایک وقت آئے کہ وہ خود چیف جسٹس بن جائے اور پھر تب وہ اس معاملے کو خود دیکھیں۔ تو اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ کہاں جاتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ جی تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع جس پر سپریم کورٹ آف پاکستان نے جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کی نظر ثانی کیس میں بینچ تشکیل دے کر معاملے پر فیصلہ سنا دیا، جس کی تفصیلات جانی ہم نے ایڈوکیٹ عبدالغفار سے۔ اب ہم انشاءاللہ کل نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ ناصر۔